बारवा जमाने में आके पहला अकीदा देगा, आए अपने अकीदे दुरुस्त करो। जिस ज़हरा का आखिरी बेटा ईसा जैसे नबी के पीछे नहीं पड़ता, उसका बाप मोहम्मद किसी बुत परस्त के पीछे। इंतकाम में हुज्जत शुरू होगा ज़हरा के दुश्मनों से। मेरा मौला तुम्हें अपनी जिंदगी में ज़हूर दिखा दे। हमारी आंखें बंद हो तो मेरा बारवां आए, हमें कब्रों से उठने की तौफीक दे। मेरा मौला इंतकाम ही ज़हरा के दुश्मनों से शुरू करेगा, कब्रों से निकालेगा। रवायात मजहब जाफरिया की चाहोगे मैं मिंबर पे दिखाने के लिए, कब्रों से निकाल के उल्टा लटकाएगा, कहेगा जलाओ इनको। मजहब इस्लाम में मैयत जलाने की इजाजत नहीं है। मेरा बारवां कहेगा जलाओ इनको। मैं इनके बदन से आग के शोले देखना चाहता हूं। ऐ रहमत लिल आलमीन का बेटा, क्यों इनके जिस्म से आग के शोले देखना चाहता है? रो के मेरा बारवां कहेगा नहीं भूली मुझे दादी के दरवाजे की। जलते हुए शोलों में रोती रही है ज़हरा, जलते हुए शोलों में रोई है मुस्तफ़ा की बेटी। जिन बच्चों ने ये मेहनत की है, मैं मुसाइब के आगाज में उनके लिए दुआ कर। अल्लाह अयान अब्बास को, नासिर को और जितने भी बीमार हैं शिफा दे। अल्लाह फ़रोग़ अज़ा को, अल्लाह इस बारगाह के मुंतज़मीन को, इनके ओहदेदारान को, इनकी खिदमत गुजारों को। हुसैन की माँ किसी का मोहताज ना बने। फ्रांस से आए हुए मेरे मोहतरम बाबा अनवार शाह जी तशरीफ़ फरमाए। सैयदा हमेशा इन्हें अपने घर की नौकरी नसीब फरमाए। जलते हुए शोलों में मारा है नबी की बेटी। ये आवाज़ मेरी यहाँ तक नहीं रहेगी, मैं बार बार कह रहा हूँ। ये मजलिसें पूरी दुनिया में सुनी जा रही हैं, हज़ारों लोग इन मजलिसों को सुन रहे हैं। मैं तुम सब के अकीदों को सलाम करते हुए आवाज़ जहाँ पहुँचाना चाहता हूँ वहाँ पहुँचाने लगा हूँ, ताकि मैं क़यामत वाले दिन नबी की बेटी के सामने शर्मिंदा ना हूँ। मुसलमानों, तुम्हारे मज़हब में अगर चोर कुरान पे हाथ रख के कसम दे दे तुम उसकी कसम मान लेते हो, कातिल कुरान उठा ले तो मान लेते हो। मैं मज़हब जाफरिया का एक अदना सा तालिब इल्म, हुसैन का अज़ादार, मातमी हुसैनिया ब्रेडफोर्ड में बैठ के मिंबर पे माइक पे दो अलमों के दरमियान खड़े होकर कह रहा हूँ, मुझे अल्लाह की वहदानियत की कसम, मुझे नबी की रिसालत की कसम, मुझे ज़हरा की इज़्ज़त की कसम, मुझे हसन की इस्मत की कसम, मुझे हुसैन की 13 ज़रबों की कसम है। मैं गलत पढ़ूँ, नबी उम्मत में से न उठाए, अली अपने पैरोकारों में से न उठाए, हुसैन अपने दारों में से न उठाए, मेरा हश्र क़यामत वाले दिन यहूदियों के साथ करे। इतनी कसमें और बद्दुआएं कोई नहीं देता। दो अलमों के दरमियान मिंबर पे इतनी कसमें खा के सिर्फ सुन्नियों को यकीन दिलाने लगा हूं, कत्ल हुई है नबी की बेटी। तबई मौत नहीं मरी, कत्ल किया गया है नबी की बेटी को। मेरा काम था कसमें खाना, अब जाके उलमा से पूछना किसने कत्ल किया था नबी की बेटी को, कौन दरवाजे पे आके मारता रहा था मुस्तफा की। कत्ल हुई है पैगंबर की बेटी। और जवान बेटियों के बाप बैठे हो। जब ज़हरा ने दुनिया छोड़ी है, मुंतज़िर शाह बीबी की उम्र इतनी थी जितनी करबला में हुसैन के अकबर की उम्र थी। जिसकी छोटी औलाद है, मुझे बोल के गवाही देना। औलाद छोटी हो, अल्लाह हर एक के माँ बाप सलामत रखे। अल्लाह हसीब तेरे बाप के दर्जात बुलंद फरमाए। मैं मिंबर पे दुआएं देता हुआ जुमले पढ़ता जा रहा। माँ बाप का साया औलाद पे अल्लाह सलामत रखे। औलाद छोटी हो ना, बाप मर जाए,
ماں بچے پال لیتی ہے۔ اللہ نہ کرے کوئی اولاد چھوٹی ہو اور ماں مر جائے، پھر باپ سے بچے پالے نہیں جاتے۔ اولاد چھوٹی ہو اور ماں بیمار ہو نا، کوئی پوچھنے کے لیے آئے تو رو رو کے کہتی ہے مجھے زندگی سے محبت نہیں ہے، لیکن دعا کرو اللہ مجھے صحت دے دے، میرے بچے بڑے چھوٹے ہیں۔ بچے چھوٹے ہوں تو ماں کو موت سے ڈر لگتا ہے، ماں رو رو کے کہتی ہے میں نہ مروں، میری بیٹیاں بڑی چھوٹی ہیں، میرے مرنے کے بعد میرے بچے رل جائیں گے۔ ہر ماں کی حسرت ہوتی ہے میں بیٹوں کے چہرے دیکھوں، میں بیٹیاں عزت کے ساتھ گھر بھیجوں۔ پردے میں میری بہنیں بیٹیوں کے لیے دعا کر رہا ہوں، اللہ تمہیں اولاد کے سر پہ سلامت رکھے۔ ماں کینسر کی مریضہ بھی ہو، اسے موت سے ڈر لگتا ہے کہ میرے بچے بڑے چھوٹے ہیں۔ زہرا کی اولاد چھوٹی تھی اور بابے کی قبر پہ آ گئی، بابا میں مرنا چاہتی ہوں، بابا اب زہرا کو موت دے دے، بابا انہوں نے مجھے بڑا ستایا۔ منہ سے موت مانگی ہے نبی کی بیٹی۔ آج ہم سے کہتے ہو ان کی عزت کریں۔ خدا نے جتنے عدد خلق کیے اتنی دفعہ ان پہ لعنت۔ رلایا ہے انہوں نے نبی کی بیٹی کو۔ کل میں نے پڑھ دیا زخم محمد کی بیٹی کے، تمہاری طاقت جواب دے گئی تھی، میں پڑھ ہی نہیں سکا۔ میں دیکھ رہا تھا کل پڑھتے ہوئے مجمع سے لوگ بے ساختہ ہاتھ جوڑ رہے تھے۔ عمران بھائی مجھے خبر ہو گئی، میں علموں کے درمیان کھڑا ہوں، ابھی میں نے پورے زخم نہیں پڑھے، پورے زخم میں نے تمہیں نہیں سنائے۔ زہرا کی تدفین کے بعد علی کی آواز آئی سب گھر کو چلے جاؤ۔ حسن حسین کو گھر بھیج دیا، علی اکیلے بیٹھے رہے۔ عبداللہ ابن مسعود کہتا ہے میں تھوڑی دیر کے بعد جنت البقیع میں پہنچا تو علی جیسا امام ایڑیاں رگڑ کے رو رہا تھا۔ عبداللہ ابن مسعود کہتا میں نے پہلی بار علی کو بچوں کی طرح روتے دیکھا، میں نے علی کے پاؤں تھامے، میں نے رو کے کہا یا علی ایسے کیوں رو رہے ہیں؟ رو کے دے عبداللہ میرے گلے میں باہیں ڈال، مجھ سے مدینے میں کوئی درد نہیں سن رہا، میں بیٹوں کے سامنے رو نہیں سکتا، میں بچیوں کے سامنے رو نہیں سکتا۔ عبداللہ جب میں زہرا کو غسل دے رہا تھا، زہرا کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی، زہرا کی پسلیاں شہید ہو چکی تھی۔ کتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی، کتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی۔ اور شیعو ہم تمہارے ڈر سے نبی کی بیٹی کے درد نہیں پڑتے، برداشت کرو تو سینے پہ ہاتھ رکھنا۔ میں جملہ پڑھوں، دروازہ جلنے سے لے کے شہادت کی رات تک زہرا بیٹوں سے چہرہ چھپاتی رہی، رو رو کے کہتی رہی ہے میرا چہرہ نہ دیکھنا۔ ایک دن آ کے حسن نے کہا تھا اماں چہرہ کیوں چھپاتی ہیں؟ رو کے کہا جب میں مر جاؤں میرے کفن کے بند کھول لینا۔ شہادت کی رات حسن ماں کے جنازے پہ آئے، حسن نے بی بی کے کفن کے بند کھولے، حسن نے دروازے سے بابے کی تلوار نکالی۔ حسین کی آواز آئی حسن کہاں جا رہا ہے؟ رو کے کہا بدلہ لینے جا رہا ہوں۔ رو کے کہا اب کیوں لینے جا رہا ہے؟ کہنے لگا میں نے اماں کا کفن ہٹایا ہے، میری ماں کے چہرے پہ تماچوں کے نشانے، اور جیسے سکینہ زخمی ہوئی تھی۔ اجرک من اللہ، اجرک من اللہ، اجرک من اللہ۔ شروع ہے ایام فاطمیہ، 3 جمادی الثانی تک رونا، 3 جمادی الثانی تک رونا۔ پتہ نہیں کس رات دفنایا تھا علی نے، کون سی رات دفن کیا تھا علی۔ میرا مولا قبلہ ترابی صاحب جاتے رہتے ہیں، میرا مولا تمہیں مدینے لے جائے۔ آج بھی جنت البقیع میں
زہرا کی قبر کی علامت گنبد نہیں پتھر ہے، پتھر علامت ہے۔ آج امام زادوں کے حرم ہے، زہرا کی قبر علامت گنبد نہیں پتھر۔ مومنین جنت البقیع کے باہر بیٹھے رہتے، فجر کے بعد گیٹ کھلتا ہے، لوگ اندر جاتے ہیں، چھپ چھپ کے زہرا کی قبر کو دیکھتے، زنجیریں لگی ہوئی ہیں، سپاہی کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آنے والوں کا چہرہ دیکھتے ہیں، کوئی رو تو نہیں رہا، کوئی زہرا کی قبر کو دیکھ نہیں تو نہیں رہا۔ سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ، آج اس ملک میں رہتے ہو، عیسائیوں کے قبرستان پہ بھی چلے جاؤ، کسی قبر کے باہر زنجیریں لگی ہوتی ہیں؟ زہرا کی قبر کے بعد لوہے کی زنجیریں ہیں۔ میں جملہ کہوں جو سید بیٹھے معاف کر دینا، آج بھی قید ہے محمد کی بیٹی، یہ قبر نہیں ہے، محمد کی بیٹی کا زندان ہے۔